جیسے جیسے لوگوں سے رابطہ پڑا، خواتین سے رابطہ پڑا، اس نظم کی مقبولیت میں اضافہ ہوا. پھر اس کے بعد کھٹ سے جو مشاعرے ہوئے اس میں ہم جون کو زبردستی پکڑ کے لے گئے. تو جون پہلے مجھے اور علیم کو مخاطب کر کے کہتے تھے یار شعر سنو، مصرع اٹھاؤ، وہ ہم سے کہتے تھے. صحیح. تو بس پھر ہم زبردستی لے آتے تھے، ہاں یار کیا تھا. پہلے تو ان کا یہ مسئلہ ہوتا تھا کہ کیا سناؤ. ظاہر ہے کہ بعض چیزیں اتنی پرفیکٹ چیزیں تھیں ان کے پاس کہ وہ عام صحبت میں نہیں سنا سکتے تھے. صحیح. لیکن بس وہ کچھ علیم نے ان کو مشورہ دیا کہ میاں کرافٹ سے پڑھو. کرافٹ سے، ہاں، یعنی بس اپنی جس طرح کی تمہاری ایک بحالی کیفیت ہے اس کیفیت میں آپ بدل پڑی ہے، آپ اس کو مت لکھیے. صحیح. کہ آپ کا مصرع کون اٹھا رہا ہے کہ کون نہیں اٹھا رہا ہے. صحیح. یہ علیم نے مشورہ. شکیل عادت زادہ نے کوئی مسئلے میں تھی، کوئی پرابلم تھی، تو میں نے شکیل سے کہا یار، انہوں نے کہا جون آ رہے ہیں دفتر. تو میں کہا یار جون سے مانگ. تو شکیل نے بہت ہی ہیزیٹنٹ تھے اور بہت اس سے جون سے پیسے مانگے، اور جون نے سر بریف کیس کھولا اور چیک کاٹ، یعنی جس کی توقع نہیں تھی. لکھا ہی ہے انہوں نے بالکل صحیح کہا ایک منٹ پیچھے اب اس کے بعد کا امیجیٹ ریفلیکشن ہو گیا نام نہیں ہوگا صحیح تو جب دیکھا دوسرے نے کہ تماشا یہ ہے تو وہ بھی بہت ہی ان کے نفرے اٹھا چکا تھا. انہوں نے کہا جان بھائی میں بھی بہت پریشان ہوں. تو جان نے اب جملہ کہا تھا کمال اور بریف کیس بند کرتے ہوئے کہنے کہ میری جان تو میرے ماضی میں زندہ تھا. یعنی تو اس لمحے موجود میں نہیں. یعنی اب آپ دیکھیے اتنی بلاغت کا جملہ کہہ دیا کہ وہ سالہ اس جملے ہی دہشت میں پھنسا رہا، یعنی ضد بھی نہیں کر سکا. تو وہ اس طرح کی بہت گمبھیر بات کر جاتے تھے. ایسی بات ایسی یہ نئے آئے تھے پاکستان تو جتنے لوگ تھے ہمارے یہ لوگ سیر انصاری تھے، انجم آزمی صاحب تھے، یہ لوگ بر روزانہ شام کو وہاں جاتے تھے. گارڈن ویسٹ بھی تو ایک بڑا ادارہ تھا نا جی، شہر کی ادبی فضا کو استوار کرنے میں اس کا بھی بڑا دخل تھا جی. تو ہمارے جان بھی کے اطلاع آتی تھی یہ ہے وہ ہے، تو کچھ موقع نہیں مل پا رہا تھا، بن نہیں پا رہی تھی بات شاید. لیکن عجیب اتفاق یہ ہوا کہ آنے کی کچھ دیر بعد ایک مشاعرہ ہوا اور یہ نازم آباد میں سٹی کالج تھا جی، تو اس نے مشاعرہ کیا. تو میں بھی بیٹھا ہوں تو کمپیئر نے مجھ سے پہلے جان کا نام پکار دیا.